بھیڑ میں ہندوستانی مسلمان چیلنج امکانات اور الہی عمل، اس عنوان سے پروگرام کا کامیاب انعقاد۔ بھیڑ شہر کا معروف دینی ادارہ قرآن سینٹر میں بتاریخ 1 جنوری 2019 بروز منگل بعد نماز مغرب ہندوستانی مسلمان چیلنج امکانات اور الہی عمل، اس عنوان پر ایک پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں جماعت اسلامی ہند کے نائب امیر سید سعادت اللہ حسینی کی کتاب ہندوستانی مسلمان چیلنج امکانات اور الہی عمل، اس کتاب کے تعلق سے محترم حسام الدین مخدومی نے حاضرین کی رہنمائی کی۔ اس پروگرام میں مذکورہ کتاب پر مبنی ایک ویڈیو حاضرین کو دکھایا گیا اور مذکورہ کتاب کی ایک ایک کاپی حاضرین کی خدمت میں پیش کی گئی۔ پروگرام کا آغاز حافظ عبد القیوم نے تلاوت قرآن مجید سے کیا۔ جماعت اسلامی بھیڑ کے امیر مقامی سید شفیق ہاشمی نے تمام حاضرین کا شکریہ ادا کیا، جبکہ نظامت کے فرائض سیکرٹری مقامی شیخ معیز الدین نے ادا کیے۔ اس موقع پر دانشوران ملت نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پھر دوسری طرف مسلمان ہیں، وہی اسلام کی اور تحریک کی طاقت کا اصل سرچشمہ ہے۔ آپ چاہیں یا نہ چاہیں، غیر مسلموں میں اسلام کی شبیہ ان کے رویوں سے متاثر ہوتی ہے۔ مسلمانوں کی اکثریت آج بھی طرح طرح کی اخلاقی اور دینی خرابیوں کی شکار ہے۔ ان کا معاشرہ بحیثیت مجموعی اسلام کی تعلیمات کا آئینہ دار نہیں ہے۔ پھر تیسری بات یہ کہ مسلمان اخلاقی و دینی خرابیوں کے شکار ہی نہیں ہیں، بلکہ سماجی کمزوری کے بھی شکار ہیں۔ جہاں مسلمانوں کی عام اخلاقی و سماجی پستی ایک غیر مسلم کو مسلم معاشرے سے متورش کرتی ہے، وہیں مسلمانوں کی غربت، میڈیا میں ان کی بے آوازی، مراکز قوت پاور سینٹرز میں ان کی انتہائی کمزور نمائندگی، صلاحیتوں کا فقدان اور ان سب کے نتیجے میں سماج کے لیے ان کا وجود بجائے ایسٹ بننے کے، اثاثہ بننے کے، بوجھ بن جانا، لائبلٹی بن جانا، یہ کیفیت بھی لوگوں کو اسلام کے قریب آنے نہیں دیتی۔ اس کے علاوہ یہ صورتحال مسلمانوں کو حد درجے کمزور ولنیبل بنا دیتی ہے اور ان کی دفاعی صلاحیت کو کمزور کر دیتی ہے۔ وہ طرح طرح کے مظالم اور استحصال کے شکار ہوتے رہتے ہیں۔ انہیں اور ان کی آواز کو دبانا ان کے مخالفین کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے۔ مسلمانوں کی یہ کمزوری تحریک کی بھی کمزوری بن جاتی ہے۔ حاضرین، یہ میں نے پریزنٹ لوکیشن بھی واضح کی اور ڈیسٹینیشن منزل جہاں ہمیں پہنچنا ہے وہ بھی واضح کرنے کی کوشش کی۔ یہ حالات بڑی حد تک سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے حالات سے مشابہ ہیں۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل سے متعلق